अस्सलाम वालेकुम ग्रेड 4, कैसे हैं आप? मैं आपकी उर्दू की टीचर हूँ सिल्क स्कूल ऑफ टुमारो सिटी कैंपस भरवाल से। आज हमारा 6 लेक्चर है। हम लोग सबक 1 पढ़ रहे हैं, खुदा की कुदरत। पिछले लेक्चर में हमने दोहराई की, रीडिंग की। आज हमारी जो रहती है हम मुकम्मल कर लेंगे। पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा कि मौसम, अल्लाह ताला ने हमें 4 मौसम दिए हैं। कौन कौन से? जाड़ा, बहार, गर्मी और बरसात। जाड़ा और बहार हमने पढ़ा कि उसमें सर्दी होती है और बहार में नए फूल खिलते हैं, जबकि गर्मी में क्या होता है? धूप होती है बहुत सख्त। ठीक है, और हमने पढ़ा कि ये सब अल्लाह ताला की कुदरत है। ठीक है, अल्लाह की कुदरत है। अल्लाह की कुदरत हमने पिछले लेक्चर में बहुत सी मिसालें पढ़ी। आपने अब बताना है कि उन मिसालों का हमें शुक्र अदा कैसे करना चाहिए। अल्लाह ताला की दी गई चीज़ों का शुक्र अदा करने के लिए हमें अल्लाह ताला ने होंठ दिए, हमें होंठ, इससे हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। और आंखें दी जिससे हम देखते हैं, कान दिए जिससे हम सुनते हैं। हमें भी अल्लाह ताला की चीज़ों का शुक्र अदा करना चाहिए। ग्रेड 4 जी, अल्लाह ताला की दी हुई चीज़ों का शुक्र अदा करना चाहिए कि उसने हमें इतना कुछ दिया। आंखें क्यों दी? ताकि हम देखें और चीज़ों का मुशाहिदा करें और फिर अपने होंठ से इसका शुक्र अदा करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि उसने हमें इतना कुछ दिया। ठीक है, और आपने ये भी पढ़ा है कि अल्लाह ताला हर चीज़ पे कादिर है। अल्लाह ताला हर चीज़ पे कवियो कादिर है। और अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ें बनाई हैं वो नायाब हैं। अल्लाह ताला ने जो भी चीज़ें बनाई हैं वो क्या है? ग्रेड 4 नायाब हैं। जो भी चीज़ बनाई है वो खूबसूरत है, नादिर है। ठीक है, और हमारे लिए बनाई है। कोई भी चीज़, जो भी चीज़ बनाई है अल्लाह ताला ने हमारे लिए बनाई है, किसी न किसी मकसद के लिए बनाई है। और हमें ये पता है कि अल्लाह ताला के लिए कोई भी काम नामुमकिन या मुश्किल नहीं है। अब अपनी बुक्स निकालें, सफ़ा नंबर 1। हम दोहराई करते हैं। आपने मेरे साथ साथ पढ़ना है। जो लफ्ज़ मैं पढ़ूंगी आपने उसके ऊपर अपनी उंगली रखनी है। देखें, गर्मी ने जमीन को तपाया, भाने लगा हर किसी को साया। गर्मी ने जमीन को तपाया, भाने लगा हर किसी को साया। बरसात में दल हैं बादलों के, ठंडी ठंडी हवा के झोंके। बरसात में दल हैं बादलों के, ठंडी ठंडी हवा के झोंके। पैदा किए ऊंट बैल घोड़े, हर शय के बना दिए हैं जोड़े। रोशन आंखें बनाई दो दो, रोशन आंखें बनाई दो दो, कुदरत की बहार देखने को। 2 होंठ दिए कि मुंह से बोले, शुक्र उसका करें जुबान खोले। हर शय उसने बनाई नादिर, हर शय उसने बनाई नादिर। बेशक है खुदा कवियो कादिर, बेशक है खुदा कवियो कादिर। आज हमारी दोहराई मुकम्मल हो गई है। अब हम बुक वर्क करेंगे। अपनी बुक्स का सफ़ा नंबर 3 निकालें। सफ़ा नंबर 3 पे हमने मिसरे मुकम्मल किए थे काफिये लगाकर। काफिये होते हैं हम आवाज अल्फाज जो हर मिसरे के आखिर में या शेर के आखिर में आते हैं। जैसे आपने यहाँ पे किया, 2 होंठ दिए कि मुंह से बोले जुबान खोले। अब बोले और खोले आखिर में आ रहे हैं, एक शेर के आखिर में आ रहे हैं और एक जैसी आवाज है इन दोनों की। हम आवाज अल्फाज हैं और शेर के आखिर में हैं, इसलिए इसको काफिया बोलेंगे। जो शेर के आखिर में एक जैसे लफ्ज आते हैं उनको काफिया बोलते हैं। आज हम करेंगे नज़म में मौजूद 4 इसम आम और 4 इसम खास। देखें, इसम आम और इसम खास। पहले आप सुने मुझे कि इसम आम और इसम खास क्या होते हैं। इसम आम आपने पहले भी पढ़ा है ग्रेड 3 में कि इसम आम किसी भी चीज को कहते हैं और इसम आम चीज को कहते हैं, और इसम खास किसी खास चीज को कहते हैं। आपको याद है? वेरी गुड। इसम आम में चीज का नाम नहीं होता। अब जैसे आपका नाम है अली, ठीक है, नाम है, तो वो इसम खास में आएगा। वो किस में आएगा? इसम खास में। लेकिन अगर हम वैसे ही कह दें लड़का, अब नाम नहीं है, वो कोई भी लड़का हो सकता है, तो वो किस में आएगा? इसम आम में। जैसे एक और हम मिसाल ले लेते हैं, आपका स्कूल, ठीक है। अब हम अगर स्कूल लिखेंगे तो वो इसम आम में आएगा या इसम खास में आएगा? ग्रेड 4, वेरी गुड।
اسم عام میں آئے گا، لیکن جب ہم لکھیں سلک اسکول تو کس میں آئے گا؟ اسم خاص میں، کیونکہ اسکول کا نام ہے۔ ایک خاص چیز آ جاتی ہے جب ہم کسی چیز کا نام لیتے ہیں، چاہے وہ کسی شخص کا نام ہو، جگہ کا، یا پھر کسی اور چیز کا نام ہو۔ جب کسی چیز کا نام ہوگا تو وہ کس میں آئے گا؟ اسم خاص میں، لیکن اگر نام نہیں ہوگا تو وہ کس میں آئے گا؟ اسم عام میں۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اب آپ نے اپنی نظم میں سے اسم عام یہاں لکھنے ہیں اور اسم خاص ادھر۔ اسم عام اپنی نظم میں دیکھیں، پہلا اسم عام کیا ہے؟ دیکھیں، ڈھونڈیں اور مجھے بتائیں، پھر ہم لکھیں گے۔ شاباش، چیز، چیز۔ اور دوسرا دن، دن۔ اب دیکھیں اس میں نہیں لکھا ہوا کہ کون سا دن ہے، اب لکھا ہوتا بدھ، وہ کس میں آنا تھا؟ اسم خاص میں، لیکن صرف دن ہے وہ کس میں آئے گا؟ اسم عام میں۔ شاباش۔ اور رت، رت کیا ہے؟ اسم عام ہے، لیکن اگر ہم کہتے ہیں جاڑا، بہار، گرمی، یہ کس میں آنا تھا؟ اسم خاص میں، لیکن اب صرف رت ہے تو وہ کس میں ہم لکھیں گے؟ اسم عام میں۔ رے پیش تے رت۔ اس سے نیچے دیکھیں، ہر شخص دن میں ہے دھوپ کھاتا، اس میں اسم عام کیا ہے؟ ویری گڈ۔ آپ کو سمجھ آ گئی ہے اس کا مطلب کہ اسم عام کہتے ہیں جس میں چیز کا نام نہ ہو۔ اب اس میں شخص اسم عام ہے کیونکہ شخص کا نام نہیں ہے۔ اسم عام کیا ہے؟ شخص، شخص اسم عام ہے۔ اسم خاص اب ہم لکھیں گے، اسم خاص میں کسی بھی چیز کا نام لکھتے ہیں۔ آپ اپنی ریڈنگ میں دیکھیں، اپنے سبق میں دیکھیں کہ کس کس چیز کا نام لکھا ہوا ہے، وہ اسم خاص میں آئے گا۔ شاباش، جاڑا، گرمی، بہار، برسات، یہ سب کیا ہیں؟ اسم خاص۔ اب ہم لکھتے ہیں بہار اور ویری گڈ، برسات، شاباش۔ اور بتائیں، صفحہ نمبر 4 میں دیکھیں، جملوں میں مناسب حروف جار لگا کر جملے مکمل کریں۔ حروف جار کیا ہے؟ نے، کا، تک، پر، سے، میں۔ اب ہم نے حروف جار لگانے ہیں اور مکمل کرنا ہے۔ یہ تو بہت ایزی ہے، آپ کے لیے تو بہت ہی آسان ہے۔ پہلا دیکھیں، میں نے احمد، یہاں پہ کیا آئے گا؟ میں نے احمد، نے، کا، تک، پر، سے، میں۔ یہاں پہ کیا آئے گا؟ میں نے احمد انتظار کیا مگر وہ نہ آیا، میں نے احمد شاباش کا انتظار کیا مگر وہ نہ آیا۔ دوسرا، سارا کتاب اور احمد نے قلم خریدا، سارا تک کتاب یا نے؟ شاباش، سارا نے کتاب اور احمد نے قلم خریدا۔ اسٹیشن ڈیش پہنچتے پہنچتے حامد کے کپڑے بھیگ گئے، اسٹیشن تک، پر نہیں ہوگا، پر سے میں کیا ہوگا؟ تک ہوگا، اسٹیشن تک۔ شاباش، یہ تو بہت ایزی ہے آپ کے لیے۔ کچرے کو کوڑے دان ڈیش پھینکنا چاہیے، پر پھینکنا چاہیے، میں پھینکنا چاہیے یا سر سے پھینکنا چاہیے؟ میں پھینکنا چاہیے۔ کچرے کو کوڑے دان میں پھینکنا چاہیے۔ میں صبح ڈیش آپ کا انتظار کر رہا تھا، میں صبح، ویری گڈ، میں صبح سے آپ کا انتظار کر رہا تھا۔ چھت ڈیش بیٹھا کوا کائیں کائیں کر رہا تھا، چھت، ویری گڈ، پر آئے گا، چھت پر کب بیٹھا کوا کائیں کائیں کر رہا تھا۔ ہم نے یہ مکمل کر لیا ہے۔ سوال نمبر 5 ہمارا بک ورک مکمل ہو گیا ہے۔ پہلے ہم نے الفاظ معنی کیے، سوال جواب کیے، وہ پچھلے لیکچرز میں ہمارے کمپلیٹ ہو گئے تھے۔ آج ہم نے ریڈنگ کی دہرائی بھی کر لی ہے اور آپ نے املا کی پریکٹس کرنی ہے اپنے رف رجسٹر پہ۔ جتنی زیادہ آپ پریکٹس کرو گے اتنا اچھا آپ کو یاد ہوگا۔ نیچے لکھا ہوا ہے مرکزی خیال۔ مرکزی خیال ہوتا ہے کہ پوری نظم جس پہ منحصر کر رہی ہوتی ہے وہ مرکزی خیال ہے۔ اب ہم نے جو پڑھی ہے خدا کی قدرت، اس میں اللہ تعالیٰ کی شان کو بیان کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ مرکزی خیال لکھو گے کہ اس نظم میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت کو بیان کر رہا ہے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی نعمتوں کو بیان کر رہا ہے۔ پھر آپ نے نعمت لکھنی ہے کہ اللہ تعالیٰ دن اور رات کا رد و بدل کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے موسم ہمارے لیے بنائے، یہ سب چیزیں بنائیں، یہ آپ نے مرکزی خیال میں لکھنا ہے۔ بالکل چھوٹا سا مرکزی خیال ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یہ آپ کا ہوم ٹاسک ہے، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ آج کا دن اور آج کی تاریخ لکھیں، گھر کا کام پہ ٹک کریں۔
عنوان ہے ہمارا املا. املا کا آپ کا پہلا لفظ ہے کامپتا. کاف الف کا، ایک نون کا سرا، پھر ایک پے کا، پھر ایک تے کا. کامپتا. پھر تھوڑا سا فاصلہ دیں گے آپ اور لکھیں گے دوسرا لفظ کوٹی. ہے واؤ، تے کا ایک سرا، ایک یہ کا، اور پھر نون غنہ. نون غنہ نیچے آدھا ہو اور نیچے سے بالکل گول ہو. کوٹیں. تیسرا لفظ ہے ہمارا روشن. روشن ہم کیسے لکھیں گے؟ رے واؤ، 3 سرے شین کے، پھر ایک نون. نون آدھا لائن سے نیچے ہو اور آدھا اوپر، نیچے سے بالکل گول. روشن. یہ آپ نے املا پورے پیج پہ لکھنی ہے اور اس کو یاد کرنا ہے. آپ کی پریکٹس زیادہ سے زیادہ ہو تاکہ آپ کو کوئی بھی چیز بھولے نہیں. ٹھیک ہے، آپ نے سب کچھ یاد رکھنا ہے. آپ کا چیپٹر یہ والا مکمل ہو گیا. سبق 1 تھا ہمارا خدا کی قدرت. باقی ہم انشاءاللہ اگلے لیکچر میں اسٹارٹ کریں گے سبق نمبر 2. اپنا خیال رکھیے گا. اوکے، اللہ حافظ.